آج کا سوال، اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کو سورہ الکوثر میں کیا کہا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، ان کی سانس رک جائے گی، بی، ان کا نام و نشان مٹ جائے گا، سی، انہیں بچے نہیں ہوں گے، ڈی، انہیں دنیا میں کوئی بھی پسند نہیں کرے گا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: کیا کسی بھی نمازی کے لیے افسوس یا ہلاکت ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، ہاں، ایسا نمازی جو دکھانے کے لیے پڑھے اور غفلت کرے اس کے لیے ہلاکت ہے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔